बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो मैंने आप लोगों को यहाँ मदऊ किया है वो आपको वैक्सीन के बारे में बताना चाह रही हूँ, क्योंकि अगर हमें इस वबा से छुटकारा हासिल करना है तो हमें वैक्सीनेशन की मुहिम बहुत तेज़ करनी पड़ेगी और उसे 70% से 80% तक लोगों को, पूरे मुल्क के लोगों को हमें ये टीका लगना पड़ेगा, जब जाके हमारी हर्ड इम्यूनिटी, जिसे हर्ड इम्यूनिटी कहा जाता है, या तहफ़्फ़ुज़ इस पूरे मुल्क को हो सकता है। तो इस ज़िम्न में आज हमारी टास्क फोर्स की भी मीटिंग हुई थी। उसमें चीफ़ मिनिस्टर साहब ने बहुत क्लियर डायरेक्शंस दिए हैं, और वो क्लियर डायरेक्शन ये हैं कि हमें जो है पॉलिटिकल लीडर्स को आगे आके बढ़ चढ़ के इसमें उन्हें लीड लेनी पड़ेगी। ऑब्वियसली सब MPs MNAs को भी टीके लग चुके हैं, जितने भी 30 साल से बड़ी उम्र के लोग हैं वो टीके लगवा रहे हैं, लेकिन इसमें अभी भी ताख़ीर हो रही है, लोग जो हैं कतरा रहे हैं वैक्सीनेशन कराने से। तो हम चाह रहे हैं कि जितने भी MPA MNA सेनेटर्स, हमारे चेयरमैन बिलावल साहब, CM साहब और सब जो दीगर हैं वो इसमें सेरेमनीज़ करेंगे एक ग्राउंड पे वैक्सीनेशन सेंटर्स में जाके, ताकि लोगों में एतमाद बढ़े। हालांकि उन सब ने टीके लगाए हुए हैं, लेकिन फिर भी एतमाद की कमी है, और एतमाद बढ़े और वो टीके लगवाएं। गलत अफवाहें आती रहती हैं, और ये अफवाहें बहुत तेज़ी से फैलती हैं मीडिया के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए, और मैं चाहती हूँ कि आप लोग सबको इस पे ध्यान न दें और पब्लिक से भी ये कहें कि ये जो है गलत अफवाहें जो हैं, इसकी वजह से हमारी सेहत के सिस्टम को बहुत नुकसान पहुंच सकता है। अभी भी हमारे अस्पताल जो हैं मुतवातर जो है उसमें लोग आ रहे हैं और हमारे बिस्तर भर रहे हैं, और हम नहीं चाहते, स्पेशली हमारे यहाँ सिंध में, क्योंकि पहले पंजाब और KP और उस तरफ नॉर्थ में जो है ज़्यादा केसेस आ रहे थे, और अभी उनमें कुछ कमी आ गई है, लेकिन वो शिफ्ट जो है जो साउथ की तरफ जो हम देख रहे हैं, जिसमें सिंध में ज़्यादा केसेस जो आ रहे हैं, अभी भी कराची में 11 या 22 या 26% केसेस की तादाद है, और जो है पूरे जो मुल्क में 6 या कुछ की तादाद तक पहुंच गए। लेकिन क्योंकि सिंध में अभी तक हम इस वबा से हमें कमी नहीं आई है, उसकी जो कर्व है, जो हमारा ग्राफ है, वो नीचे नहीं गया है, इसलिए हम मुतवातर उस पर हमने NPIs भी डाले हुए हैं। और मुझे बहुत माजरत से कहना पड़ता है कि बहुत सारे लोग NPIs पे जो है वो फॉलो नहीं करते, और ये भी है कि जो हमारी बिज़नेस कम्युनिटीज़ हैं वो बहुत एहतजाज करती हैं, लेकिन इसमें आम आवाम की बेहतरी है कि हम NPIs अभी जो हैं करंट NPIs हैं, जो SOPs हैं, उन पे हम मुतवातर वो जो है वो सख्ती बरकरार रखें। आगे चल के ये मुनहसर है कि ये NPIs पे हम ज़रा नरमी लाएंगे जब लोग वैक्सीनेशन कराना शुरू करें। जो हमारे, अगर आप ताजिर हजरात को अपना सेंटर्स खोलने, अपने शॉपिंग सेंटर्स की जो अभी भी खुले हुए हैं, लेकिन अगर उन्हें उनकी आज़ बढ़ानी है या उनमें ज़्यादा नरमी लानी है, तो उन्हें अपने पूरे अमले को वैक्सीनेट कराना चाहिए। लेबर को हम कह रहे हैं कि आप इंडस्ट्रीज़ को जो है वैक्सीनेशन को आप मैंडेटरी करें, लेबर को मजबूर करें कि वैक्सीनेट करें। हमने अपने अमले से शुरू किया है, हमने अपने अमले से इस तरह शुरू किया है कि सेक्रेटेरिएट और दीगर जो गवर्नमेंट मुलाजमीन हैं उन सबको कहा है कि वो अपनी वैक्सीनेशन कराएं, और अगर वो वैक्सीनेशन नहीं कराएंगे तो उनकी आगे चल के हमने ये महीना उनको दिया है, जून का बजट के बाद जुलाई के महीने में उनकी तनख्वाहों को रोका जाएगा जब तक वो वैक्सीनेट नहीं कराएं। इसी तरह हम चाहते हैं कि हर इंडस्ट्रियलिस्ट भी अपने लेबर को मजबूर करें कि वो वैक्सीनेट करें, ताकि हम इस जो मर्ज़ है इससे हम
نکل سکیں. اور یہ ہمارے جو مصیبت آئی ہوئی ہے کہ ہم نہ رشتہ داروں سے مل سکتے ہیں، نہ ہم کسی شادی کی خوشی منا سکتے ہیں، نہ ہم جو ہے کوئی بیچ کے اوپر یا کوئی پارک کے اندر جا سکتے ہیں، نہ کدھر بھی جا سکتے ہیں. جو یہ ساری، اور ماسک پہن کے ہمیشہ گھومتے رہتے ہیں، ہم اپنی شکلیں، ایک دوسرے کی شکلیں بھول گئے ہیں. ہم ایک دوسرے سے جو پیار محبت ہوتا ہے، جب شکل کے ایک رونق آ جاتی ہے، جب آپ اپنے رشتہ داروں سے ملتے ہیں، شکل پہ ایک رونق آ جاتی ہے، اس سے بھی ہم محروم ہو چکے ہیں. اور یہ ساری چیزوں کو ہمیں جو ہے ان سے اگر چھٹکارا حاصل کرنا ہے تو ایک واحد حل ہے، اور واحد حل یہی ہے کہ ہم ویکسینیشن کریں. 30 سال سے اوپر کی عمر کے ہمارے 17.26 ملین ہیں لوگ. اس میں سے ابھی تک جو ہم نے ویکسینیشن کی ہے وہ 6% ویکسینیشن کی ہے، جس کی تعداد 1.5 ملین ہوتی ہے. تو ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ، یہ کم تعداد ہے، 6.5% کچھ نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ اس میں زیادہ سے زیادہ ہم لوگوں کو، بلکہ یہ 17 ملین سے جو لوگ ہیں ان سب کو ویکسینیٹ ہو جانا چاہیے تھا اب تک، کیونکہ ہم 30 سال کی عمر کو اوپن کر دیا ہے کہ وہ واک ان ویکسینیشن کریں، وہ آئیں، اپنا شناختی کارڈ دکھائیں اور ویکسینیشن اپنی کرا دیں. تو یہ مسئلے ہیں. اور 19 سے 30 سال تک کے لیے ابھی یہ رجسٹریشن شروع ہو چکی ہے. اور اوبویسلی ہمارے 19 سے 30 سال تک کے بچے ہیں، وہ زیادہ تعداد ہیں ان کی، 18 ملین کے قریب ہے ان کی تعداد. تو وہ جو نمبر آ جائیں گے تو بہت زیادہ ہماری جو ہے ویکسینیشن کی تعداد بڑھ جائے گی. ہم نے جگہ جگہ سینٹرز کھولے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم نے جو ہے ہر قسم کے جو ہر شعبے کے ہر کسی کے جو تعلق رکھتا ہے ان سے کمیونیکیٹ کیا ہے. ہم نے ان سے کہا ہے کہ اپنے اگر سینٹرز کھولنا چاہتے ہیں، ہمارے بہت ایتھنک گروپس ہیں، جیسے بوری کمیونٹی ہے، پارسی کمیونٹی ہے، یا آخانی کمیونٹی. ہم نے سب کمیونٹیز کو کہا اگر آپ ویکسینیشن، آپ کمفرٹیبل ہیں، آپ اس سے بہتری سمجھتے ہیں کہ آپ اپنے ہاں اگر ویکسینیشن سینٹر کھولنا چاہتے ہیں، ہم ادھر تیار ہیں ویکسینیشن سینٹر کھولنے کے لیے. ہم نے جو ہے انڈسٹریلسٹ سے رجوع کیا ہے، ان سے کہا ہے کہ آپ کو اگر لیبر کی وجہ سے دشواری ہو رہی ہے تو ہم سائٹ، اور ہم نے کرنگی اور سائٹ اور اس طرح کی جتنی بھی انڈسٹریل ایریاز ہیں ادھر ویکسینیشن سینٹرز کھولنے کی ہے. ابھی یہ ویکسینیشن سینٹرز تو ہم نے کھول دیے. ہم نے اس کے علاوہ ہم نے موبائل سینٹرز بھی کرنے شروع کر دیے. ہمیں ہوم ویکسینیشن ابھی ہم نے شروع کی ہوئی ہے، وہ ہوم ویکسینیشن کریں جو لوگ پہنچ نہیں سکتے ویکسینیشن سینٹرز تک. دوسرا ہم یہ کر رہے ہیں کہ ہر جگہ ہم موبائل سینٹرز بڑھانے کی، ہر ڈسٹرکٹ میں، کراچی میں بھی ہم بڑھائیں گے موبائل ویکسینیشن سینٹرز، اس کے لیے ہم تیاری کر رہے ہیں. اور دیگر اضلاع جو ہیں سندھ کے، ان میں بھی ہم موبائل ویکسینیشن سینٹرز کھولیں گے، کیونکہ بہت دور دراز جو علاقے ہیں، وہاں گاؤں ہیں، وہاں سے لوگ آ نہیں سکتے شہروں تک. اور حالانکہ ہم نے BHUs میں بھی ویکسینیشن سینٹرز کھول دیے، 300 BHUs میں ہم نے ویکسینیشن سینٹرز کھول دیے، لیکن بہت سارے لوگ آ نہیں پاتے. اور اسپیشلی عورتوں کے لیے بڑی مشکل ہوتی ہے، کیونکہ ان کو گھر سے نکلنا دشوار ہوتا ہے، اور وہ مردوں کا انتظار کرتی ہیں کہ کس طرح سے مرد آئیں ان کو لے جائیں. جب مرد کام کر رہے ہیں تو نہیں لے جا سکتے. تو ہم دور دراز علاقوں میں بھی موبائل ٹیمیں بنانے کے لیے ایک پروگرام اور پروجیکٹ بنا رہے ہیں. ہم پوری اس کی تفصیل کریں گے، اس کی میپنگ ہوگی. ہیومن ریسورس جو ہمیں چاہیے، وہ جو ہے درکار ہے، جو ڈاکٹرز ہیں یا ویکسینیٹرز ہیں یا جو بھی ہیں، وہ ان کی بھی ہم کر رہے ہیں، اس پہ بھی ہم کام کر رہے ہیں. اور دوسرا ہم یہ بھی کام کر رہے ہیں کہ ہر جگہ سے، ہر ڈسٹرکٹ میں جو گورنمنٹ کی وہیکلز ہیں، گاڑیاں ہیں، انہیں نکال کے اس کے لیے جو ہے کام کی جائے، موبائل کے یونٹس بنائے جائیں ان کے ساتھ. اور یہ سب چیزیں ہوتے ہوتے تھوڑا ٹائم لگے گا، لیکن ہم نے جو ٹارگیٹ رکھا ہے، ہمارا ٹارگیٹ ہے 18 ملین ڈوزز ہم 3 مہینے میں لگانا چاہتے ہیں لوگوں پہ. تو یہ ہم نے ٹارگیٹ رکھا ہے. انشاءاللہ اللہ کرے گا کہ اگر آپ لوگ کا تعاون رہے گا اور مزید لوگوں کا تعاون رہے گا تو پلیز ہم یہ ٹارگیٹ اچیو کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. اور ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہمیشہ کوشش کر رہا ہے کہ جتنی بھی لاجسٹک اور
ह्यूमन रिसोर्स की हमारी जो रिक्वायरमेंट है, हम गवर्नमेंट से मुतवातर बात करते रहते हैं, और गवर्नमेंट CM का बहुत बहुत शुक्रिया, वो हमेशा हमें मदद करते हैं और हमें इसमें सपोर्ट करते हैं, और ये हम जारी रहेगी सपोर्ट, और हम इंशाल्लाह ये वैक्सीनेशन की मुहिम बहुत तेज़ी से आगे बढ़ाएंगे। फेडरल गवर्नमेंट ने हमें एश्योरेंस दी, जो पिछली NCOC की मीटिंग हुई थी उसमें उन्होंने एश्योरेंस दी है कि वो हमें जो मुतवातर सप्लाई की चेन है उसको ब्रेक नहीं होने देंगे, वो सप्लाई हमें मुतवातर करते रहेंगे वैक्सीन की। तो वो अगर वो वैक्सीन की सप्लाई जारी रहती है और जिस तरह जारी रहेगी, लेकिन हमें उनको एक एश्योरेंस देनी है कि हम जो वैक्सीन हमारे पास आती है वो गोडाउनों में और हमारे बर्फ़ खानों में नहीं पड़ी रहे, वो इस्तेमाल हो जाए। और ये हम एश्योरेंस दे रहे हैं कि हम अपना पूरा एक प्रोग्राम बना रहे हैं ताकि ये सारी वैक्सीन जो है ये डिस्ट्रिक्ट तक पहुँचे और इस्तेमाल हो। तो ये हाँ आपसे गुजारिश करनी थी। और जो आपके जो है आपके अगर कोई खदशात हैं वो आप जो है प्लीज़ काइंडली आप जो है एक्सपर्ट से पूछ के खदशात जो हैं वैक्सीन्स के बारे में वो दूर करें, और जो गलत मिस रिप्रेजेंटेशन या गलत अफवाहें होती हैं उनको ज़रा सा ज़्यादा उजागर न करें। उन्हें बेहतर है कि उन्हें उसी हद तक छोड़ दें, और आगे जब बढ़ती हैं ये चीज़ें, हर एक चैनल एक चीज़ उठाता है, फिर वो हर चैनल पे वो फैल जाती है गलत अफवाह, और इससे बड़ा नुकसान होता है, और इसकी वजह से लोगों में हिचकिचाहट होती है वैक्सीन करने के लिए। अखबार में आ गया कि 2 साल में इंसान मर जाएगा, नहीं होता, ये 2 साल में नहीं मरता। वो एक बेवकूफ़ आदमी था जिसने ये खामखा में एक अफवाह फैला दी। साल तो होने को आ गया है, लोग बीमार भी नहीं हो रहे इस वैक्सीन की वजह से। बहुत सारे लोग साइड इफ़ेक्ट्स जो हैं बहुत मिनिमल हैं। एक साइड इफ़ेक्ट मिलियंस ऑफ पीपल में एक दफ़ा एक पर्सन को साइड इफ़ेक्ट हो सकता है, और वो भी हमने हर जगह उसका भी बंदोबस्त किया हुआ है कि अगर कोई साइड इफ़ेक्ट होता है तो उसकी दवाएं मौजूद हैं, डॉक्टर्स मौजूद हैं जो उसको ट्रीट करने के लिए तैयार होते हैं। तो प्लीज़ बराए मेहरबानी आप गलत अफ़वाहों पे लोगों को उनसे करें, आप इन्फॉर्म्ड जो है आप डिस्कशंस करवाएं टीवी पे, चैनल्स पे, और माहिरों को बुला के उससे गुफ्तगू कराएं ताकि लोग जो है वैक्सीन की तरफ माइल हों। शुक्रिया। देखें, हमने जो हालात को देखते हुए ये जो है मैं जैसे कह रहे थे ना, इन्फॉर्म्ड डिसीशंस होनी चाहिए, और हमने हालात को देखते हुए ये NPIs की डिसीशन टास्क फोर्स में बहुत तफसील से माहिरीन के साथ बैठ के डिस्कस करके ये NPIs हमने आगे बढ़ाए थे। फेडरल गवर्नमेंट कुछ नरमी ला रही थी, लेकिन उनके क्योंकि नंबर्स कम हो गए थे, हमारे नंबर्स जो थे बढ़ रहे थे, तो इसलिए हमने ये NPIs की कंटिन्यूटी रखी। मैं अफसोस से कहना चाहती हूँ कि ये जो पॉलिटिकल इस पे पॉइंट स्कोरिंग है ये नहीं करनी चाहिए। ज़रूर मुझे इल्म है कि ताजरों की भी कुछ मजबूरियाँ हैं, लेकिन 6 बजे तक उनकी दुकानें खुली हैं, हमने दुकानें नहीं बंद की हैं। 6 बजे तक दुकानें खुली हैं, क्यों नहीं? और सुबह सवेरे से वो क्यों नहीं पहले आ जाते हैं, 12-1 बजे सो के उठते हैं, फिर आते हैं, फिर 4 घंटे उनकी 6 घंटे उनकी दुकान चलती है। तो वो सवेरे आए, लोगों को भी अगर पता होगा कि सवेरे दुकान खुलती है तो वो भी सवेरे आके शॉपिंग करेंगे। लेकिन ये कहना कि ये जो है ये हमारे पर एक माशी कत्ल हो रहा है कराची का, मैं ये गलत बात है। कोई माशी कत्ल नहीं हो रहा, आपकी दुकानें खुली हुई हैं, कमाई हो रही है उतनी ही। आपको ये भी पता है कि ऑनलाइन जितनी शॉपिंग ऑनलाइन हुई है और ताजिर हजरात के जेब भरे हुए हैं इन ऑनलाइन शॉपिंग से, वो कभी नहीं हुई थी।
اس عید کے دوران. حالانکہ عید کے 10 دن کیونکہ ہم نے فیڈرل گورنمنٹ کی سفارشات پہ بند کیا تھا سب کچھ, تو لیکن یہ جو ہے obviously مجبوری ہے, غریب طبقہ ہے, اس کو وہ چاہتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ کمائے, لیکن بالکل میں سمجھتی ہوں پاکستان جو ہے اس میں کامیاب ہو چکا ہے کہ ہم نے بیلنس رکھا ہے بٹوین ہماری جو معیشت ہے اور ہمارا جو ہیلتھ ہے, اس پہ ہم نے بیلنس رکھا. ہم نے اتنی کرفیو تک کی نوبت ہم نے نہیں کی ہے. اگر ہم کرفیو تک کی نوبت کرتے جس طرح بہت سارے لوگوں کو ملکوں کو کرنا پڑا, اور یہ صرف اس وجہ سے ہے کہ ہمارا ہیلتھ سسٹم نے اس کو ہینڈل کیا ہے کووڈ کو, اور کووڈ جو ہے اس طریقے سے نہیں پھیلا جس طریقے سے دیگر ممالک میں پھیلا. انڈیا کا آپ حال دیکھ لیں. لیکن اگر اس طریقے سے کوآپریشن اور ہماری مدد نہیں کریں گے پبلک, تو پھر ہمیں مجبوری سختی کرنی پڑتی ہے نا. ہم آخرکار لوگوں کی جو ہے جان اور ان کی جو ہے صحت سے تو نہیں کھیل سکتے. تو یہ میں کہہ رہی ہوں کہ وہ ہم ہمیشہ جو ہے ٹاسک فورس بیٹھتی ہے, اس میں وہ نمبرز دیکھتی ہے, وہ حالات دیکھتی ہے کہ انفیکٹیوٹی ریٹ کتنا بڑھ رہا ہے یا کتنا کم ہو رہا ہے, اس کے مطابق پھر وہ سختی یا نرمی کی بات کرتی ہے. تو وہ آگے چل کے ہم ہر ہفتے میں 2-3 دفعہ ملتے ہیں, ٹاسک فورس 2-3 دفعہ ملتی ہے ہفتے میں. آج بھی صبح کو میٹنگ ہوئی تھی, ابھی منڈے سے پہلے ایک اور میٹنگ ہو جائے گی. تو ہم ہمیشہ ایک میٹنگ کر کے اس پہ ڈیسیشن جو ہے, اور جہاں ڈیسیشن صرف اس وقت پر لیا گیا ہے کہ جو لوگوں کو خوش رکھیں, تو اس ڈیسیشن سے کام نہیں چلے گا. لوگوں کو جو ہے ہم ضرور لوگوں کا مشورہ لیتے ہیں, لیکن ڈیسیشن جو ہے وہ ایک سائنٹیفک بیسس پہ ایک ڈیسیشن ہونا ہوتا ہے. اس طرح سے ڈیسیشن نہیں ہوتے کہ کیونکہ میں اپنی کمائی کرنا چاہتا ہوں تو آپ میری ڈیسیشن پہ آپ جو ہے چلیں, یہ نہیں ہو سکتا. میڈم یہ بتا دیں کہ وفاقی وزیر تعلیم نے 7 دن سے ملک بھر کے اسکول کھولنے کا جو ہے نا اعلان کر دیا ہے, لیکن این سی او سی نے یہ پہلے ہی فیصلہ کیا تھا کہ جہاں مثبت شرح 5% سے کم ہو تو ان شہروں میں یا ان ڈسٹرکٹ میں تعلیمی ادارے کھولے جائیں گے. اب سندھ حکومت نے کیا فیصلہ کیا ہے تعلیمی ادارے کھولنے کے حوالے سے, اور آپ کی کیا سفارشات سے تعلیمی ادارے کھولنے کے حوالے سے سندھ حکومت کو؟ دیکھیں جولائی میں امتحان ہیں, وہ کر رہے ہیں 11th 12th کے, 12ویں جماعت کے اور شاید 10ویں جماعت کے امتحان ہونے جا رہے ہیں جولائی میں. اور اس سے پہلے جب رزلٹ آ جائے گی تو اس کے بعد اسکولس کھلیں گے. ابھی تک ہمارا کوئی فیصلہ نہیں آیا ہے کہ ہم اسکول کھولنے جا رہے ہیں. اس وجہ سے ہم نے ایک تیز مہم کر دی ہے. ٹیچرز اور جو عملہ ہے اسکولوں کا, ان کو ہم نے ویکسینیشن ہم ان کی کر رہے ہیں, اور اس پہ ہم نے تیزی لائی ہے. اور ہم ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے ساتھ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ بیٹھ کے انہوں نے پلاننگ کر رہے ہیں کہ کس طرح سے ہم ہر اسکول کی ٹیچر اور ہر اسکول کے جو مینجمنٹ اسٹاف ہے اور دیگر اسٹاف ہے, وہ ان کو سب کو ویکسینیٹ کر لیں تاکہ بچے ان کی وجہ سے انفیکٹ نہ ہوں. ہاں ہو سکتا ہے کہ اگر ان کے ماں باپ نے ویکسینیشن نہیں کرایا ہو اور ان کے والد کام کرتے ہوں باہر اور وہ انفیکشن لے کے, لیکن اسکول کی طرف سے ہم پورا تحفظ دلانا چاہتے ہیں کہ پورا صحت کا تحفظ ہو اور وہ اسکول سے وہ انفیکشن بچہ نہیں باہر لے جائے. انڈین ویریئنٹ ہے وہ کس حد تک پھیلا ہوا ہے, دوسرا جو آپ نے بات کی 15 لاکھ کے قریب لوگوں کو ویکسینیٹ کیا, اس میں سے 11 لاکھ کو فرسٹ ڈوز لگا ہے, صرف 4 لاکھ ہیں جن کو سیکنڈ ڈوز لگا ہے. تو وہ سیکنڈ ڈوز والی اتنی ہچکچاہٹ کیوں ہے جب فرسٹ ڈوز لگ چکا ہے, کیا وجوہات ہیں؟ اور سر دوسرا سوال ناصر شاہ صاحب سے سر تھوڑا سا آؤٹ ہو جائے گا, یہ بتائیے گا سر جو پی ایس ایل ہونے جا رہا ہے اس میں آپ نے بڑا کردار ادا کیا ہے, سب ٹیچر نے, تو اس حوالے سے بتا دیں. اچھا پہلے میں آپ کو اس کا انڈین ویریئنٹ کا بتا دوں. 4 جو لوگ تھے جو آئے تھے عراق اور ایک دوحہ سے آیا تھا, انہیں ریپڈ اینٹیجن ٹیسٹ کیا گیا, ان کا وہ پازیٹیو تھا. پھر اس کے بعد پی سی آر کیا گیا, پی سی آر پازیٹیو تھا, لیکن اس کی ہم نے سیکوینسنگ بھی کی تو ہمیں وہاں سے انڈین ویریئنٹ ملا. ہم کچھ جگہیں ہیں جیسے سعودیہ ہے یا یہاں سینٹرل افریقہ ہے, یا کچھ ایسی جگہوں سے اگر لوگ آتے ہیں, مڈل ایسٹ سے جو لوگ آتے ہیں, ان کی ہم ریپڈ ٹیسٹ کے بعد اگر وہ ریپڈ ٹیسٹ پازیٹیو ہوتا ہے تو ہم ان کی پی سی آر کے بعد ان کی سیکوینسنگ بھی کرواتے ہیں.
تاکہ کیونکہ ہمیں لگ رہا تھا کہ وہاں سے بیکاز بہت سارے لوگ عراق میں اسپیشلی بہت سارے آتے ہیں زائرین، تو وہ ایک دوسرے سے ملتے ہیں، تو وہ ہو سکتا ہے کہ وہ ایک دوسرے کا وائرس لے کے آ جائیں، دوسرے قسم کے وائرس لے آئیں. تو اس وجہ سے ہم نے سیکوینسنگ کی، اس میں سے 4 لوگ ہمیں انڈین ویرینٹ کے ملے. ہمارے 75% جو تھے یو کے ویرینٹ تھے، 20% ہمارے جو تھے وہ برازیل اور ساؤتھ افریقن ویرینٹ تھے، لیکن 4 جو لوگ تھے انڈین ویرینٹ کے تھے. ابھی انڈین ویرینٹ کا جو ہے وہ جو ہم نے بہت کنٹین کیا، انہیں آئسولیٹ کیا، انہیں یہ کیا، تو اس وجہ سے وہ کمیونٹی میں نہیں اسپریڈ ہوا. ہم نے کانٹیکٹ ٹریسنگ کی ہے. ایک جو تھی بچی تھی جس کا جو پازیٹیو تھی، اس کی والدہ کو وہ پازیٹیو ہو گئی، وہ اس کو انفیکشن تھا، لیکن کیونکہ وہ گھر میں محدود رہی تو وہ پھیلا نہیں ہے کمیونٹی میں. تو میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ اب تک اللہ کا فضل ہے کہ یہ انڈین ویرینٹ کمیونٹی میں نہیں پھیلا ہے. وہ جو کنٹین ہو گئے، جو ٹریولرز تھے، انہی میں وائرس پایا گیا ہے اور کمیونٹی میں نہیں پایا گیا. لیکن ہمیں پھر بھی بہت محتاط ہونا ہے، کیونکہ ابھی تک فلائٹس آتی رہتی ہیں اور فلائٹس میں ہو سکتا ہے وہ لے آئیں، اور ہاں تو ہم بہت احتیاط سے ان کو دیکھ رہے ہیں کہ سیکنڈ ڈوز کا میں یہ بھی بتا دوں کہ سیکنڈ ڈوز کے اوپر ہم نے سارے نمبرز نکال رہے ہیں لوگوں کے جنہیں فرسٹ ڈوز لگ گیا ہے، اور ان کا اگر سیکنڈ ڈوز ڈیو ہے تو ہم انہیں اطلاع کر رہے ہیں فون پہ، تاکہ وہ آ کے اپنا سیکنڈ ڈوز بھی لگوا دیں. تو اس پہ بھی ہم کام کر رہے ہیں. ہمارے پاس ویکسین موجود ہے سیکنڈ ڈوز کی، سائنو فارم کی بھی موجود ہے، سائنو ویک کی بھی موجود ہے، اور ان کو سب کو ہم اگر وہ مسنگ ہیں تو ہم ان کو بلا کے ویکسینیٹ کرا رہے ہیں. ایئرپورٹ پہ ابھی تک کوئی بھی اسکریننگ کا انتظام نہیں ہے. انڈین ویسٹ سامنے آئے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ وفاق کی ذمہ داری ہے، اس سلسلے میں وفاق کے ساتھ کوئی رابطہ کیا گیا ہے؟ دیکھیں، یہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی ذمہ داری ہے. وفاق نے ہمیں ایکسیس دی ہے، اور وفاق نے ہمیں ریپڈ اینٹیجن ٹیسٹ ہے، جو جس کے اوپر کریڈٹ جانا چاہیے اسی کے کریڈٹ میں ریپڈ اینٹیجن ٹیسٹ انہوں نے دیا ہے ہمیں. ہم ہر پیسنجر کا ریپڈ اینٹیجن ٹیسٹ کرتے ہیں وہاں، اور جو ریپڈ اینٹیجن ٹیسٹ میں پازیٹیو آتا ہے ان کو الگ کر کے ان کا پی سی آر کرتے ہیں. سب کا پی سی آر نہیں کرتے، سب کا ریپڈ اینٹیجن ٹیسٹ کر رہے ہیں. جی نہیں بیٹا، وہ تو آئی نہیں ہے ویکسین ابھی، فائزر تو ہمارے پاس آئی نہیں ہے. دیکھیں، سائنو فارم جو ہے وہ ہر کسی کو لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے. سائنو فارم میں کوئی پرابلم نہیں ہے لگانے میں. اس کے اوپر انکوائری ہو رہی ہے، وہ ہو جائے گی. میں یہ صرف بتانا چاہ رہی ہوں جو باہر جا رہے ہیں نا بچے، ابھی ان کے لیے بھی ہم ایک پلان بنا رہے ہیں. جو پڑھائی کے لیے ابھی سپٹمبر سے جو ہے ان کا سیمسٹر شروع ہونے والا ہے، جو یو کے اور امریکہ اور دیگر ممالک یورپ میں جاتے ہیں پڑھنے کے لیے، ان کے لیے ہم جو فائزر آ رہی ہے وہ ہم ان کے لیے مختص کر رہے ہیں کہ وہ فائزر ویکسین جو ہے صرف ان کو لگے گی جو باہر پڑھائی کے لیے بچے جا رہے ہیں. اور یہ جو ہیں 19 سال سے بڑے عمر کے بچے ہوتے ہیں تو ان کو ہم فائزر لگائیں گے. اور فائزر کیونکہ یہ نہیں ہے کہ دوسری انجیکشنز کارآمد نہیں ہیں، لیکن کیونکہ یو کے میں یہ قدغن لگی ہوئی ہے کہ آپ صرف فائزر لگا کے آئیں یا ایسٹرازینیکا لگا کے آئیں، تو ہم چاہ رہے ہیں کہ ان کو، اور ایسٹرازینیکا آپ کو پتہ ہے کہ 40 سال کی بڑی عمر سے کے لیے ہے ایسٹرازینیکا، تو ہم چاہ رہے ہیں کہ جو بچے 19 سال اور اوپر کے آتے ہیں اور باہر جانا چاہ رہے ہیں پڑھائی کے لیے، تو انہیں ہم فائزر لگائیں. اور فائزر کی تعداد ہمارے پاس کچھ کم ہے، تو ہم کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ انہی بچوں کو لگائی جائے اور کسی اور کو نہیں لگائی جائے. کیبنٹ کے بہت سارے ممبرز اور بڑی تعداد میں ایم پی ایز نے بھی ابھی تک ویکسینیٹ خود کو نہیں کرایا. تو سرکاری ملازمین کی جو تنخواہ بند ہو رہی ہے، ان کی رکنیت یا ان کی تنخواہ سے متعلق کوئی فیصلہ ہے؟ دیکھیں، ایک تو جو آپ کہہ رہے ہیں نا مدارس کے وہ بچے کم عمر کے ہیں،
30 साल से कम उम्र के हैं 19 से 30 की रजिस्ट्रेशन हो रही है। जैसे ही वो खुल जाएगी उनकी वैक्सीनेशन, हम मदारिस में भी सेंटर्स खोल देंगे और उन्हें भी कर लेंगे वैक्सीनेशन जैसे उनकी वैक्सीनेशन खुलती है। और बाकी जो आपने MPS के लिए कहा है, तो मैं MPS से गुजारिश ही कर सकती हूँ कि आप लोग आके वैक्सीनेशन लगाएं। और उनकी जो है तनख्वाहों में मैं कुछ रुकावट नहीं डाल सकती, क्योंकि उनके राइट्स फिर वो पार्लियामेंट में शोर मचाएंगे, तो हम नहीं कर सकते। लेकिन मैं ये बता रही हूँ कि हमने अपने जो हमारे पार्टी के MPs हैं उन सब से कहा है कि वो प्लीज़ काइंडली करें, और चेयरमैन साहब का एक डायरेक्टिव आ चुका है उनको कि वो सब अपनी वैक्सीनेशन कराएं। हम ये कह सकते हैं, सॉरी, एक हम बात ये कर सकते हैं कि स्पीकर से कहें जो वैक्सीनेट नहीं करता अपने आप को, उसे असेंबली में नहीं आने दें, यही कर सकते हैं। एक सेकेंड, एक ये पूछ लें, फिर ये पूछ लें। नहीं नहीं, और दूसरा प्रश्न मेरा ये है कि जो वैक्सीनेशन की बुनियादी शर्त है वो शनाख्ती कार्ड है। हाँ, पाकिस्तान में बल्कि खास तौर पे कराची में ऐसी बड़ी तादाद में लोग मौजूद हैं जो बर्मी है, बंगाली है, अफगानी है, कुछ के पास कार्ड भी है, लेकिन अक्सरियत ऐसी है जिनके पास कार्ड नहीं है। उनकी वैक्सीनेशन का क्या इंतजाम है? और दूसरा, उनकी टेस्टिंग के लिए क्या, तो टेस्टिंग बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो उनको कोरोना है या नहीं है, क्या वो इस हद से भी महरूम है? नहीं, टेस्टिंग में शनाख्ती कार्ड की ज़रूरत नहीं होती। तो अगर आपको सिम्टम्स हैं और आप रुजू करते हैं किसी DHO से, जो लोकल DHO से, वो अपनी टीम्स, हमारे पास रैपिड रिस्पांस टीम्स मौजूद हैं, वो जाके टेस्टिंग करती हैं। दूसरा, आपने जो बात की कि फाइज़र आई है या नहीं आई है, फाइज़र हम तक नहीं पहुंची है। एक हफ़्ते की उन्होंने कहा है कि एक हफ़्ते में हमें वो फाइज़र मुहैया कर लेंगे, कोई 20,000 के करीब डोजेज़ आ रहे हैं। दूसरी बात जो आपने शनाख्ती कार्ड की है, शनाख्ती कार्ड का जो है वो हमने आज ही टास्क फोर्स में मीटिंग की थी। शनाख्ती कार्ड की शर्त जो है वो NCOC से है, लेकिन हम चाह रहे हैं, हमने ये डायरेक्टिव हम सारे सेंटर्स को दे रहे हैं कि बग़ैर शनाख्ती कार्ड के कोई भी चीज़ वो ले, अगर पासपोर्ट ले आएँ या कोई भी आइडेंटिटी का ले आएँ, अपना नाम और टेलीफ़ोन नंबर लिखवा दें, तो हम उनको वैक्सीनेट कर देंगे। क्योंकि बहरहाल वो यहीं रह रहे हैं लोग, वो अगर हम उनको नहीं वैक्सीनेट करेंगे वो फैला सकते हैं। तो कोई भी, किसी गैर मुल्की हो, यहाँ इलीगल इमिग्रेंट हो, हाँ, हेल्थ जो है उनमें उसकी ज़िम्मेदारी नहीं है उनकी शनाख्त करना के है। बस हम इसलिए कह रहे हैं कि NCOC की तरफ से ये है, CNIC की शर्त है। हम कह रहे हैं कि CNIC की शर्त के अलावा अगर पासपोर्ट है वो उस पर भी कर सकते हैं, लेकिन अगर पासपोर्ट भी नहीं है, उसके अलावा जस्ट अपना डिटेल्स दे दें, एड्रेस दे दें, नाम दे दें, टेलीफोन नंबर दे दें, हम उस पर भी उनको कर देंगे। हाँ, देखिए, अभी तक कोई डिसीजन नहीं आया है इस पर। हम इंतज़ार कर रहे हैं कि नंबर्स कुछ कम हों, उसके बाद हम ये कोई डिसीजन लेंगे। तो वो इसीलिए मैं कह रही हूँ, नंबर्स हम जब तक हम अपने हम नंबर्स की जो है ये गेम है, और तो नंबर्स अगर जब तक नहीं कम होते, हमें मुतवातर जो है बहुत एहतियात से काम लेना है। तो हम अपने बच्चों की जो ज़िंदगियां हैं उन्हें दाव पर नहीं लगाना चाहते, ना ही उनके जो वालिदैन हैं और उनके रिश्तेदार हैं। तो इस वजह से स्कूल उस वक्त तक बंद रहेंगे जब तक हम पॉजिटिव नहीं हो जाएं कि ये नंबर्स नीचे की तरफ जा रहे हैं और ऊपर नहीं बढ़ेंगे। देखें, हम सब एक ही प्रोविंस में, एक ही सूबे में रहते हैं। कराची से ही लोग जाते हैं थरपारकर से लोग कराची आते हैं, और हर जगह आपको इन्फेक्शन मिल रहा है। 5%, 3%, 4%, 7%, हर डिस्ट्रिक्ट में हमारे पास केस नंबर्स आ रहे हैं। तो हम एक यूनिफॉर्म पॉलिसी रखे हुए हैं
کیونکہ اگر کسی جگہ ہم کمی کی وجہ اگر ہمارے ہاں کراچی اور حیدرآباد کے نمبرز کم ہو جاتے ہیں نا تو ہم سب کو کھول دیتے، لیکن کیونکہ کراچی اور حیدرآباد کے نمبرز آئے ہیں یہاں سے لوگ جاتے آتے رہتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ ہم ایک دیوار کے پیچھے رہتے ہوں اور اس دیوار سے اس طرف پھیلانتے نہ ہوں، تو وہ یہ تو نہیں ہے نا، کمیونیکیشن ٹرانسپورٹ ہر جگہ لوگ جاتے آتے رہتے ہیں، لیکن انفیکشن وہاں بھی لے جا سکتے ہیں اور وہ لے کے آ سکتے ہیں۔ بس تھینک یو۔ پی ایس ایل والا بتا دیں۔ جی دیکھیں پی ایس ایل اور پھر ظاہر ہے پاکستان سے اس کا جڑا ہوا ہے، تو مجھے وہ جو وہاں پہ کرنل صاحب گئے تھے آصف